जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल लाडकाना लो फायर पिजन में खुशामदीद दोस्तों। उम्मीद है कि सब दोस्त भाई खैर खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। जैसे कि दोस्तों आपको पहले ही बताया था कि हम ये लाडकाना के एक माशाल्लाह से तारीखी एक रिकॉर्डिंग बना रहे हैं कि ताकि आपको मालूम हो सके कि लाडकाना में जो मोस्ट सीनियर उस्ताद हैं वो कौन कौन से नाम हैं। तो काफ़ी सारे वैसे नाम हैं और काफ़ी सारों की आपने रिकॉर्डिंग और जो पब्लिक मैंने किए हैं वीडियोस तो वो आपने देखी होंगी, जिसमें उस्ताद अब्दुल मजीद भुट्टो साहब और उस्ताद ताहिर अहमद नियाज़ी साहब और उस्ताद नज़ीर अहमद बलोच साहब। तो आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उस्ताद जावेद इकबाल अवान साहब। तो उस्ताद जी, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें दावत दी और आपने हमें सुबह ही दावत पर बुला लिया। तो आपका मैं शुक्रगुजार हूँ। हमारे चैनल और हमारे चैनल की जो टीम है ने तो उस्ताद जी, जो आज ये हमने प्रोग्राम बनाया है कि लाड़काना की तारीख, उस तारीख में जो उस्तादी जो सिस्टम है और जो बुनियादी जो कानून के तहत जो उस्तादी सिस्टम आया लाड़काना में कबूतर परवरी में, ये कब से जारी है और कब से ये सिस्टम आया हुआ है? शुरू में तो जो भी ये सिस्टम था, उस्ताद बहुत सीनियर होते थे। जी जी। इंडिया से यहाँ माइग्रेट करके उस्ताद काफ़ी आए थे लाड़काना में, जिसमें उस्ताद नन्ना भाई थे, अच्छा। उस्ताद रशीद थे, उस्ताद रफ़ीक पेटी वाला सरे फहरिस्त थे, जी। जो बहुत अच्छे उस्ताद उड़ाने के भी माहिर थे, उस्ताद रफ़ीक पेटी वाला। अच्छा। तो उन्होंने यहाँ सिस्टम बनाया हुआ था उस्तादी का। फिर कुछ दोस्त थे जैसे जैकबाद के हमारे, वो मेरा उस्ताद था उस्ताद अब्दुल अजीज सदायो। अच्छा। तो उन्होंने कहा उस्ताद यहाँ रजिस्टर्ड उस्ताद आपके लाड़काना के नहीं है, ये सिस्टम में नहीं है, एक मेहरबानी करके आप लाड़काने का जो किरदार है, जैसे कबूतर परवरी ऐसे इंडिया के उस्ताद यहाँ आए हुए थे, बड़ी अच्छी थी, जी जी। तो आप भी मेहरबानी करके इसको उस्तादी सिस्टम में करें। फिर उन दिनों में हम बिल्कुल नौजवान थे, छोटी उम्र में थे। मैं उस्ताद अब्दुल अजीज सदायो का शागिर्द बना था जैकबाद में। अच्छा। हाँ, फिर बाद में मैं खलीफा बना। ऐसे ही जल्दी से उस्तादी से खलीफा नहीं बना था। जी जी। 3 साल के बाद फिर मैं खिलाफत की मैंने सनद ली उस्ताद अब्दुल अजीज सदायो से। तो उनके साथ 3 उस्ताद थे। अच्छा। एक उस्ताद मोहम्मद हनीफ पठान था, जी जी। वो उसने गवाही की, सिग्नेचर की थी सनद पे। अच्छा। 100 रुपए वाली सनद थी, उस पे ये लिखा लिखा गया था। और बाद में एक उस्ताद इकबाल गोलो था, जी जी। उसने इनको सनद पे साइन किए थे मेरी खिलाफत पे। अच्छा। फिर बाद में इधर लाड़काना में कुछ उस्ताद आए जैकबाद से, उन्होंने यहाँ अपने शागिर्द करके उनको खिलाफत की सनद दी, किसी को उस्तादी की दी। जी जी। और कुछ हमारे उस्ताद रहीम बख्श मंगरे मरहूम है शक्कर से, वो आए थे, उन्होंने यहाँ कुछ शागिर्द किए थे, उस्तादी सनद उनको दी गई थी, उनके साथ टीम थी। अच्छा। तो ये इस सिलसिले में हमारा यहाँ फिर जैसे उन दोस्तों ने कहा वैसे ही हमने इसको रजिस्टर्ड यानी उस्तादों का लक़ब दिया गया। जी। फिर ये चलता गया। फिर मैंने एक शुरू में यहाँ फंक्शन लाड़काना में स्कूल में किया, अच्छा। ये। पर्सनली मैंने किया था, ये सामने ही हाँ स्कूल हाँ है, हाँ। इसमें किया था। इसमें उस्ताद जहांगीर मरहूम आए थे सखर से, जी। और उनके साथ उस्ताद मेमन भी थे, वो भी मरहूम है सखर के, वो भी जी यहाँ जी। आए थे। और सदारत उस्ताद अब्दुल अजीज सदायो ने की थी, वो मेरे उस्ताद थे।
जी। وہ بھی فوت ہو گئے ہیں، اللہ ان کو جنت نصیب کرے گا آمین تینوں کو۔ آمین۔ تو یہ ادھر آئے تھے، ادھر انہوں نے شاگرد کیے تھے استاد عبد الحفیظ دیدر کو، جی استاد جہانگیر جاگیرانی نے شاگرد اپنا کیا تھا، پھر ان کو خلیفہ بنایا تھا، بعد میں ان کو استادی پگ بھی۔ وہ پھر ہم نے ایک بہت بڑا فنکشن کیا تھا، آل سندھ ٹورنامنٹ پجن اڑاتے ہیں، میں اس کا چیف آرگنائزر بھی ہوں۔ تو جی۔ اس کا فنکشن ہم نے لیبر ہال واپڈا میں رکھا تھا، جی پی او روڈ پر۔ اچھا، وہ بہت اچھا فنکشن، یہاں لاڑکانہ نام ہے؟ لاڑکانہ نام ہے۔ اچھا وہ بہت اچھا فنکشن تھا، اس میں 25 سے 30 استاد مختلف شہروں سے آئے تھے۔ سکھر سے مرحوم استاد رحیم بخش منگریو تھے، اور ان کے ساتھ کافی استاد تھے، استاد ذوالفقار مہر، انہوں نے اسٹیج سیکریٹری کے فرائض انجام دیے تھے اس پروگرام میں، میں نے ہی پروگرام ارینج کیا تھا وہ۔ صحیح۔ اور اس سارے پروگرام کی صدارت استاد سردار احمد، صدر سندھ پجن ایسوسی ایشن، انہوں نے کی تھی۔ اچھا ہاں، اور جیکب آباد سے بھی بہت سارے استاد آئے تھے، استاد عبدالعزیز ستایو تھے، جی جی استاد بھٹی صاحب بھی تھے، اور انہوں نے پھر یہاں ایک پروگرام سندھ میں انعامات بھی تقسیم کیے، اور یہاں استادی کی خلافت بھی جو سب بااختیار تھے، جیسے میں بھی تھا۔ جی جی تو یہ 2014 یا 15 کی بات ہے۔ اچھا تو ان میں ان سب نے سب کو استاد کیا تھا، سارے ٹوٹل استاد تھے، اور ایک متفقہ طور پر انہوں نے ایک سند جاری کی تھی کہ آج سے یہ دوست ہمارے استاد ہیں۔ استاد ہیں۔ تو یہ سلسلہ کافی شروع سے ہی چلتا آ رہا ہے لاڑکانہ میں۔ اچھا ویسے سسٹم تو بہت پہلے، جیسے انڈیا سے ہی لوگ مائگریٹ ہو کر استاد رفیق پیٹی والا آئے تھے، بالکل بالکل۔ تو وہ سلسلہ انہی دنوں سے تھا۔ پھر دوستوں نے کہا آپ یہ سسٹم کریں تو ہم لوگ گڑبڑ نہیں کرتے ہیں، ہم نے کہا دوستوں نے جی کہا ہے تو پھر جیسے انہوں نے کہا وہ سلسلہ ہم نے جی جی چالو کر دیا۔ باقی کبوتر بازی تو میں بچپن سے کرتا آ رہا ہوں، اچھا میں چھوٹا ہی تھا تو میں کبوتر بازی کرتا تھا، پھر بھائی ہمیں پالنے نہیں دیتے تھے، لیکن یہ ہمارا ایسے سمجھے خاندانی شوق ہے۔ میرے جی جی کزن، دوستوں ایک منٹ دوستوں، تو آج جس شخصیت کے ہم ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ میں لاڑکانہ کے اس استاد کے ساتھ بیٹھا ہوں، موسٹ استاد کے، جس کا لاڑکانہ میں دعویٰ سے کہتا ہوں کہ لاڑکانہ میں اور ایسا شاید ہو، شاید نہیں بھی ہو، کہ جن کا رواجی یہ شوق کبوتر بازی کا چلتا آ رہا ہے۔ تو ان میں سے میری نظر میں استاد جاوید اقبال صاحب ہیں۔ اور جی استاد جی آپ بتائیں، آپ بتانا چاہتے تھے؟ ہاں، ہم چھوٹے سے ہی ہوتے تھے تو میرے یہ ساتھ والا گھر میرے کزن کا تھا، اچھا چچا کا تھا، اچھا تو وہ ان کے بڑے بیٹے تھے، شاید ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تو وہ شوق کرتے تھے۔ اچھا بہت اچھا شوق ہوتا تھا ان کا، لاڑکانہ میں پہلے نمبر پہ ہوتے تھے استاد غلام رسول اوان۔ اچھا، پھر ان کا شوق جیسے کچھ معدوم ہوا تو پھر استاد غلام سرور اوان، میرا وہ چچا زاد بھائی تھا، بڑے تھے ہم سے، تو اس وقت میں تھوڑا ایسے کبوتروں میں تھوڑی دلچسپی لیتا تھا اس کے ساتھ، اپنے کزن کے ساتھ، لیکن وہ بہت بڑی لیول کے استاد تھے۔ صحیح تو صحیح وہ شرطیں وغیرہ یہ بازیاں اڑاتے تھے، بڑا ان کا ایک اچھی لیول کا شوق ہوتا تھا۔ اس کے بعد پھر وہ دونوں مرحوم فوت ہو گئے میرے کزن۔ اچھا اس کے بعد چھوٹا کزن تھا اور ہم تقریباً ایک جتنے ہی تھے، تو ہم نے شوق سنبھالا تھا، اچھا وہ بڑی اچھی طریقے سے شوق کیا۔ پھر اس کے بعد پھر نوکریوں میں لگ گئے تو وہ اپنے گھر پہ الگ شوق کرتا تھا، پھر میری ڈیوٹی حیدرآباد لگ گئی تھی، میں واپڈا میں آڈٹ آفیسر ہو گیا۔ اچھا تو پھر میں ایسے اپنے گھر تک ہی شوق کو محدود کرتا تھا۔ باقی وہ میرا کزن کو یہاں سپروائزر تھا ایجوکیشن میں، محمد عارف امان، اچھا تو اس نے یہاں بڑے اچھی لیول پہ صدر بھی اس کو بنایا گیا تھا لاڑکانہ یونین کا۔ جی جی تو وہ بڑی اچھی طرح شوق کرتا تھا۔ پھر بعد میں وہ بیچارہ
اس کو اللہ جنت نصیب کرے، وہ فوت ہو گیا محمد عارف امان۔ پھر میری ڈیوٹی یہاں سکھر میں ہو گئی تو ڈیلی آؤٹ ڈے کرتا تھا، پھر میں نے اپنا شوق یوں بڑھا دیا اچھا خاصا۔ اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ہاں، اب تو ماشاءاللہ سے۔ اور استاد آپ نے اس استاد عارف امان صاحب کی ایک ٹورنامنٹ بھی رکھوائی تھی، وہ یاد کروائیں تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے وہ اس کی یاد میں ایک آپ نے۔ ٹورنامنٹ استاد عبدالحفیظ نے پہلی محمد عارف امان کی رکھوائی تھی، اس کی یاد میں وہ بڑا اچھا ٹورنامنٹ محمد حفیظ دیدر نے کروایا تھا۔ اچھا اس کے بعد ہم نے بھی کروائے تھے، سندھ لیول پر میں کرواتا ہوں جی جی ٹورنامنٹ، لاڑکانہ پیجن کی لیول پر بھی ہوتی ہے۔ اب ہم نے یہاں 3-4 یونین تھی نا، جی تو جی 3 یونین کو ایک الشباز سے ضم ہو گئی، ضم ہو اور گئی۔ ہماری والی یونین لاڑکانہ اسٹار سندھ پیجن کے نام سے 2 یونین میں ضم ہو گئے ہیں۔ اچھا، ان کو اب کس کی سرپرستی میں، آپ کی سرپرستی میں وہ جو کلب چل رہے ہیں، بس وہ مل کر چلا رہے ہیں ان سر۔ کے نام وغیرہ جو آپ نے دیے ہوں ہاں، شو کر دیں۔ میرا بااختیار خلیفہ ہے، اس کو چلاتا ہے وہ سرفراز احمد مٹھانی، جی جی اور اس کے ساتھ استاد شیراز احمد جتوئی کا خلیفہ ہے احمد علی شیخ، جی جی اور یہاں استاد ایاز بھٹو کا خلیفہ ہے جنید گاد، جنید وہ گار۔ پریزیڈنٹ اس کو بنایا گیا۔ یہ نوجوان ہے، بڑی اچھی جی جی محنت کر رہے ہیں، اچھا، اور بڑی اچھی یونین چلا رہے ہیں۔ ہاں اب 21 تاریخ کو ٹورنامنٹ ہے، اس میں بھی ان کے ساتھ حصہ لے رہا ہوں۔ ماشاءاللہ ہاں، یہ نوجوانوں کا یہ گیم ہے، جو اس کو ان کے ساتھ بہت زیادہ نوجوان ہیں، اور تقریباً سب لوگ چاہتے ہیں کہ ہم ان نوجوانوں کے ساتھ، بڑی اعلیٰ خاندان کے بھی لوگ ہیں، جی اور جی پڑھے لکھے بھی بہت ہیں، اور ماشاءاللہ۔ نہیں، سرفراز بھائی محبتی۔ کو میں جانتا ہوں، ہاں سرفراز بھائی بہت اچھے ایماندار بندے ہیں، ہاں اور بالکل، یہ ایک ان سارے۔ کو ہی جانتا ہوں، ہاں، اور ایک اور بھی ہے آپ کا ندیم سولنگی۔ شاگرد تھا جی میں جی نے اسے اچھا سندھ پیجن کے رول کے تحت اس کو استادی پگ دی تھی میں نے۔ ماشاءاللہ ہاں، وہ ماشاءاللہ۔ ابھی استاد ہے، اسی یونین میں ہے۔ اچھا اور یہ نوجوان ہے نا، جی ندیم بھی جی جی۔ نوجوان ہے، یہ مل کر بڑا اچھا شوق چلا رہے اور ہیں۔ ایک اور بات ہے استاد جی، سب سے میں نے سب استادوں سے یہ سوال کیا ہے کہ جو ہمارا لاڑکانہ ڈویژن ہے، اچھا اس کو جو بھی کلب آئے، میں نہیں کہتا کہ ایک یہ کلب آئے وہ کلب آئے وہ کلب آئے، میں کسی کا بھی نام نہیں لوں گا، میں بھائی یوٹل ہوں، اور ہمیں ہر کسی کی تعریف کرنا میرا فرض ہے، ہر کسی کو اسکرین پر لے آنا میرا فرض ہے۔ تو دوستو یہ بات استاد کے سامنے میں کلیئر کر دیتا ہوں۔ باقی رہا مسئلہ، تو میں چاہتا ہوں، میں نہیں، کافی شوقین بھی چاہتے ہیں استاد جی، تو یہ لاڑکانہ ہمارے اختیار میں ہو، اور لاڑکانہ ایک ڈویژن بنے، لاڑکانہ کے کلب بھی ڈویژن بنے، لاڑکانہ کے ویسے ہی تو ڈویژن ہے، لاڑکانہ کے کلب بھی ڈویژن بنے، تو اس کی آپ کیا رائے دیں گے؟ اب دیکھو نا، لاڑکانہ آلریڈی اب کیا ہوا ہے، اب پورے سندھ میں جب کوئی بھی کلب طاقتور اتنا نہیں تھا سندھ لیول پر بھی، جی جی تو ایک کلب ابھرا سندھ پیجن، سندھ پیجن، سارے سندھ کو اس نے اکٹھا کیا، وہ تھا ایک ہی شخص، جی جی مرد آہن استاد سردار احمد پٹھان جی جی نواب جی شاہ والے۔ جی اس نے تقریباً سب علاقوں کو اٹھایا۔ اس وقت ہم کہیں بھی باہر شوق نہیں کرتے تھے ان دنوں میں، جی جی شوق محدود ہوتا تھا، سکھر والے سکھر میں اڑاتے تھے، لاڑکانے والے لاڑکانے میں، جیکباد والے جیکباد میں، جی جی سوائے جب انڈیا کے استاد تھے تو انہوں نے ٹورنامنٹ کروائے تھے ایسے، جیکباد والے خیرپور میرٹھ سے اڑاتے تھے، اور ایک بار لاڑکانہ نے سکھر سے بھی اڑایا تھا۔ اچھا ہاں، یہ ٹورنامنٹ انڈیا کے استادوں نے کروائے تھے۔ اچھا اس کے بعد یہاں سرد خاموشی ہوتی تھی، تو پھر استاد معین نواز گھمن والوں نے آل پنجاب ٹورنامنٹ کروائے تھے۔ پھر ہم نے جب یہ سردار احمد نے یہ ٹورنامنٹ کروائے آل سندھ، جی جی تو اس کی مدد کے لیے ایک گریٹ انسان اٹھا، استاد پروفیسر ڈاکٹر بخیت عتیق الرومیسی۔
ये माशाल्लाह हाँ, सही उन्होंने सही। अबू धाबी अलायंस को हमारे साथ मिला लिया। तो हमने सिंध अबू धाबी अलायंस नाम रख दिया और वो अभी तक बरकरार है। माशाल्लाह 16 साल माशाल्लाह। करीबन हो चुके सही हैं, सही। 15 साल। तो वो प्रोफेसर बकीत का हमारे ऊपर हाथ है और बड़ी मदद की शुरू में तो वो उन्होंने। दोनों शौक को प्रमोट करता है, हाँ, पट्टी वालों को भी और हाँ, काबली कबूतरों को भी। बस ऐसे सही बात है ना। पहले पट्टी वालों को वो नहीं करते थे, फिर फिर बाद बाद में में शौकियों को कुछ साल हुए हैं, चंद साल, तो जी जी वो कुछ लोग उनके पास गए तो वो बहुत शरीफ इंसान है, बिल्कुल कभी बिल्कुल। किसी को उन्होंने मना नहीं किया था। जी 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 जी। तो उन्होंने फिर ये सिंध पिजन के साथ साइलेंट जी जी। सिंध कंटिन्यू करें। पिजन वालों के साथ उन्होंने अलायंस किया और काफी मोटरसाइकिलें प्रोफेसर बकीत ने गिफ्ट की। अच्छा क्योंकि वो अलायंस में था, सिंध पिजन अबू धाबी अलायंस। जी जी। तो उस वजह से वो मोटरसाइकिलें सिंध में बहुत ज्यादा बकीर साहब ने दी थी। और उसके मरहूने मिन्नतें हम, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। उस्ताद रेहान फजल खान हमारे साथ बहुत यकजहती में होते थे। जी जी वो बड़े पुरजोश उस्ताद थे। बहुत ऐसे इंसान आपको नहीं मिलेंगे, लेकिन वो यारों के यार थे। माशा। तो वो बड़ी हद तक हमारे साथ होते थे। हालांकि अभी तक भी है। हाँ, वो तो फोत हो अभी चुके भी हैं, जो मरहूम रेहान अतीक फजल बकीत खान। साहब आए वकील थे। साहब हैं, उनके बेटे अभी माशाल्लाह अच्छा यहाँ हमारे लाड़काना में आए, मैंने दावत दी थी उनको। अच्छा। आ, वो भी आपने ही दावत दी थी। उस्ताद, हाँ, अतीक बकीत अल रुमेशी नाम है उनका। जी जी नौजवान है लेकिन बड़े ज़हीन और काबिल है। बिल्कुल और बिल्कुल। उससे पहले उन्होंने कराची में जो टूर्नामेंट फर्स्ट बार उड़ाया और पहली बार इस चैंपियन बन गए सारे कराची माशाल्लाह के। माशाल्लाह। हाँ, जय साहब जो ये तो आपने इनवाइट भी उसको आपने किया, तो हाँ। आपने अपनी छत पर नहीं बुलाया क्या है कि क्यों? वो जब ये आपको मैं उस्ताद, शुरू में देखता हूँ आप नहीं मैं सबके देख, साथ मिलकर हाँ, जाते हैं। उस्ताद मोइन नवाज जी जी गुमन के पास ये थे सियालकोट। जी जी मैं देख रहा तो था सोशल मैंने मीडिया इनको पर। दावत दी तो ये अचानक फिर चले गए, इनको बहुत दावतें थी। बिल्कुल ये चले सही। गए फैसलाबाद। अच्छा अब वो उनको छोड़ते ही नहीं थे। सही सही। हमारी दावत तो, उनका प्रोग्राम मैंने यहीं भी किया था, लेकिन इनका एक मेरा बहुत अच्छा भाइयों जैसा दोस्त है, सही सही। मुमताज अली खोखर। अच्छा उसकी छित बाहर शहर से आउटसाइड पर है बाहर, हाँ, इलाहाबाद हाँ, टावर पर। ऐसे ही इस तरफ ही बाहर है। की तरफ है। हाँ तो वो उनको सुबह आना था, वो शाम हो गई उनको। अच्छा तो फिर रास्ते में। इसलिए प्रोग्राम उधर ही हमने मुमताज के पास ही मेन रखा हुआ था। खाने का प्रोग्राम मैंने यहाँ घर पे खाना तैयार उस्ताद करवाया था। अतीक का करवाया था, लेकिन जी जी हमने फिर प्रोग्राम उधर ही, सारा उधर ही कर दिया। फिर मुमताज खोखर की छत पर हम गए। फिर अच्छा वहाँ बॉल चैनल वालों का बहुत शुक्रिया, वो भी पहुंच गए। और माशाल्लाह। काफी दूसरे चैनल भी थे। जी जी तो फिर वहाँ 4:30 हो गए इनको पहुंचते पहुंचते, 5 शाम के। अच्छा फिर इनको कराची भी जाना था। फिर वहाँ खाना वाना खाया और उसको, मुमताज खोखर को उस्ताद अतीक ने अपना शागिर्द बनाया। और फिर कबूतरबाजी का शौक वो किया तो रात हो गई ना। अच्छा सही तो सही फिर बात है अच्छा सही। नहीं है इतनी देर तक किसी हाँ को नहीं नहीं। कोई हाँ मसला हो जाए। सही तो सही। इस वजह से कहीं वो, उनको कोई भी छत लाड़काना की हमने और नहीं घुमाई। अच्छा बस वही ये मुमताज एक खोखर वाली छत थी। अच्छा। हाँ, फिर वहां से वो कराची चले तो गए। काफी सारे लोग सवाल भी उठा रहे हैं कि अगर वो खोखर साहब उनके शागिर्द भी बने, हम्म। तो पहले खोखर साहब किसके शागिर्द थे? नहीं, खोखर साहब के भाई एक हैं, जी जी उनकी छत अलग है, वो उस्ताद एजाज के नाम से, उस्ताद एजाज। एजाज खोखर। एजाज हाँ, खोखर। उनकी अलग छत है। वो हमारे साथ पहले होते थे, अब अल शहबाज यूनियन में है वो। तो ये मुमताज जो सा, ये किसी के भी शागिर्द नहीं थे। नहीं थे पहले। नहीं, और ये छत सारी पहली बार है ये इनके यहाँ पहली बार ये उस्ताद अतीक ने। अतीक बकीत अल रुमैसी के शागिर्द हुए। जी जी और उससे पहले वो किसी के भी शागिर्द नहीं थे। और उसके भाई ये छत संभालते थे, उसका नाम है आरिफ खोखर। आरिफ खोखर। हाँ, वो अपने भाई का शागिर्द है, एजाज खोखर का। एजाज खोखर। हाँ, लेकिन छत ये मुमताज खोखर की थी।
تو وہ اب دیکھو وہ اس کا عتیق بکیت کا شاگرد ہو گیا ہے، تو سارا خرچہ بھی اسی کا ہے، وہ بلڈنگ بھی اسی کی ہے۔ اچھا ہاں وہ بڑے بہت پائے کے بلڈر ہیں خود۔ اچھا ہاں ہاں آرکیٹیکٹ نہیں میں انجینئر جانتا ہے، ہوں انجینئر ہے۔ آرکیٹیکٹ انجینئر ہاں ہے، جی تو وہ اچھا ایک اور بات ہے تو استاد جی، جیسے آپ ان کے ساتھ وکیل صاحب سے آپ کو میں دیکھ رہا ہوں کہ تقریباً 10 12 سال 15 سال ہو گئے ان کے ساتھ چل رہے ہیں، اور ان کی ٹورنامنٹوں میں بھی حصہ لیتے ہیں، نہیں لیتے بھی تو پھر جاتے بھی ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ ہاں تو آگے صاحب رحمتی کے فرزند جو ہے یہاں پر آئے شاگرد بنایا، تو شاگرد کو کون سی ذمہ داریاں دی اس کے بارے میں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ لوگوں کو، بھائی جیسے آپ نے مہم چلائی اس استاد کی۔ عتیق بکیت الرمیسی ایسے سمجھو ہمارا بھتیجا ہے، بالکل بہت ذہین ہے، بالکل چھوٹی عمر سے ہی اپنے والد سے اس نے سیکھا ہے، سکھا لیا ہے، ہاں جی جی ہاں تو بہت ماہر ہے۔ اب ظاہر ہے وہ اتنا قابل ہے، تو یہ اب ممتاز کھوکھر کی اپنی دلچسپی ہے نا، وہ ٹائم لاڑکانہ میں، اپنا ہاں نکالے، ٹائم نکالے۔ جتنا آپ نے سپورٹ کیا ہے اس کبوتر پارٹی تو کو۔ بہت اچھے اڑاتا ہے ممتاز، اچھا لیکن استاد کی تو ضرورت ہوتی ہے نا۔ ضرورت ہو، ہاں تو ابھی استاد ظاہری سے مل جائے، کوئی بندہ ہی انشاءاللہ ہوتا ہے۔ تعالی جو سا ہے وہ کہتے ہیں نا آدمی کو حسن ملتا ہے تو پھر نکھار آ ہی جاتا ہے، نکھار تو آ جائے۔ اس لیے اس کو بڑا نکھار آئے گا۔ اچھا ابھی تو رات کو کبوتر بٹھا رہا تھا تو ماشاء حیران اللہ تھا، ماشاء میں نے کہا رے اللہ، ممتاز یہ چلیں گے کہاں ان کی سے، چھت پر بھی، اور ہاں ان کی چھت پر میں بھی نے کہا چلیں یہ گے کہاں سے انشاءاللہ۔ سیکھے، کہہ رہا ہے استاد کی مہربانی۔ ماشاء تو اللہ وہ ماشاء اللہ۔ استاد ان کی مطلب وہ ویسے ہی عتیق نوجوان ہے، ایک بالکل نوجوان، وہ بڑا وہ خود ہی وہ بہت ورک ہمدرد کرتا ہے، بہت پورے بہت پاکستان میں ان کی ورک ہمدرد ہے۔ ہے، اور استاد پروفیسر بکیت کا اتنا جی محنت کی ہوئی ہے، بالکل یہاں سے دنیا میں اس کے شاگرد ہیں، بالکل بالکل بالکل، دبئی اس میں کوئی شک نہیں ہے استاد جی۔ دبئی میں دیکھو، سعودی عرب میں دیکھو، مسقط میں، عمان میں، بحرین میں بھی شاگرد ہیں استاد بکیت کے، بنگلہ دیش میں بھی بہت سے شاگرد ہیں۔ ماشاء اللہ ماشاء ہاں اللہ۔ اور انڈیا والے تو ریکویسٹ کرتے ہیں بکیت پروفیسر صاحب کو کہ آپ ہمیں اپنا شاگرد کریں، اب سب اس کے پیچھے ہیں عتوق کے، اچھا ہم عتوق آپ کے کہتے ہیں، یہ عتیق بکیت نام ہے، تو یہ بڑے قابل ہیں، انتہائی قابلیت عربی میں والے۔ کہتے ہوں گے نا تو، ہاں اچھا ہاں ہے نا، ہاں ایسے ہی نا استاد ہاں جی؟ ہاں عتیق ایک بقیت ہمارا نام ہے، اردو میں لفظ ہاں ہے عتیق۔ نہیں وہ عربی میں اچھا بھی ہے، عربی میں بھی ہے؟ پروفیسر بخیت عتیق الرومیسی، ہاں یہ ان کا پورا نام ہے عتیق بخیت الرومیسی۔ رمیسی، ہاں رمیسی میں؟ یہ فیملی ہے، اچھا دبئی میں ایک خاندان ہے، جیسے بھٹو خاندان ہے ایسے ہی، اس ہاں طرح سے ایسے ہی ہے نا؟ وہاں بہت بڑا جی خاندان ہے، جی وہ بادشاہ ہیں جو ہاں ماشاء اللہ سے، ہاں ہاں النہان، ہاں جی وہ خاندان ہے ان کا۔ جی اس جی کے بعد پروفیسر بقیت عتیق الرومیسی خاندان ہے وہاں جی دوسرے نمبر پہ، یہ شہزادے ہیں دبئی کے۔ ماشاء اللہ۔ تو دوستو آپ کو کافی ساری معلومات ہے جو آپ کے ذہن میں تھا، کافی سارے لوگوں نے مجھ سے سوال کیے تھے کہ ایک عرب آیا ہے یہاں پر، یہ کون ہے؟ تو ان کو آج پتا چل گیا ہوگا کہ یہ جو جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے تھے، آج استاد جی نے سارا کچھ آپ کو بتا دیا۔ تو یہ ہماری بھی خوش قسمت، یہ استاد نے اتنے بڑے نام لیے اور اتنے بڑے نام کا تعارف کروایا، تو یہ ہماری ایک، دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں ان استادوں کے پاس جاؤں گا جو لاڑکانہ کے سینئر ذہین ترین استاد ہیں، تو آپ کا میں 1 بائی 1 سے جو بھی آپ نے ٹاسک دیا تھا میں پورا کر رہا ہوں، تو ویڈیو آخر تک دیکھنا دوستو، اور ویڈیو کو ہو سکے لائک اور شیئر کرنا۔ تو استاد جی آخر میں یہی سوال کروں گا کہ لاڑکانہ میں جو آپ کو ماضی میں شوق ملا اور جو اب ملتا آ رہا ہے، آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ پہلے انڈیا کے کبوتر تھے یہاں بڑے اچھے تھے، موتی والے، ہاردار ہم ان کو سندھی میں کہتے تھے، جی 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 ہاں وہ موتی والے تھے، بڑے پیارے ہوتے تھے، اور ہرے کبوتر بھی ہوتے تھے، بڑے مشہور تھے، اچھا اور یہ سلسلہ چلتا آیا، پھر یہاں میرے پاس تو ابھی تک سیالکوٹ ہی جاتا ہے، اچھا ہاں میرے یہ بھی اب میرا رات رہ گیا تھا جی جی ہاں یہ، جو بیٹھا ہوا ہے، ہاں
जी जी। ये रात रह गया था, उड़ाना नहीं चाहिए था इसे। ये प्रोफेसर बकी ततीक अल-रुमैसी आलो का जानलेवा नस्ल है। अच्छा, हाँ माशाल्लाह हाँ, माशाल्लाह। जानलेवा तो नस्ल दोस्तों है। उस्ताद जी जिस कबूतर के बारे में बता रहे हैं, और आगे उस्ताद किस तारीख को ये आप आपके टूर्नामेंट सामने है, है उतरा। टूर्नामेंट है किस तारीख पर है आपकी? टूर्नामेंट 21 तारीख को है, अच्छा, नवंबर जिसमें में आप ही। भी ऐसे हाँ, मैं भी ले रहा हूँ। अच्छा ऐसा ले रहे तो हैं। मेरे जानवर बड़े खा गया है। अच्छा तो जैसे दोस्तों आप उस टूर्नामेंट में जरूर उस्ताद के पास बैठेंगे, और उस्ताद के कबूतर जब उड़ाए जाएंगे तब उस्ताद के पास मैं आऊंगा, और आपको कबूतर भी दिखाऊंगा और नस्ल का भी बताऊंगा, उस्ताद से पूछेंगे भी। उस दिन सारा दिन उस्ताद की छत पर देंगे टाइम अपना। तो ये आपके लिए। और जो आखिर में मैं अपनी तरफ से आपको वादा किया था हर उस्ताद की छत पर जाऊंगा, तो वो अगर मुझे दावत देंगे उस्ताद तो मैं उनको अजरक का तोहफा दूंगा। तो अजरक का तोहफा देते हैं, फिर बाद में क्लोज करते हैं इस वीडियो को। ये आपको तोहफा है हमारे चैनल की बहुत तरफ बहुत से, शुक्रिया माशाल्लाह से। लाड़काना चैनल का। बहुत फायर पिजन बाबा, जी जी ये इनका बहुत शुक्रिया। ये हम असीलों के हैं, लेकिन ये लो फ्लायर वाले जी जी हमारा भी कबूतरबाजी को कर रहे हैं इम्च्योर। जी तो जी इनका बहुत शुक्रिया, जी और इनके तोहफे का भी बहुत शुक्रिया। जी, मेहरबानी उस्ताद, मेहरबानी। तो दोस्तों आपने माशाल्लाह से उस्ताद की गुफ्तगू भी सुन ली, और मैं तो आपको ये एक ही रिक्वेस्ट करूंगा को लाड़काना लो फायर पिजन्स को सपोर्ट करें, और लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं किसी न्यू आने वाली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।